बाबर भी आ जाता है, बारान रहमत भी होती है, तो रहमत से मामूर फरमा दे, हमारे चमनों को हरा भरा फरमा दे। इतनी बारिश हो परवरदिगार आलम, जानो माल और ईमान इज्जत के साथ, कि हमको तमाम हमारी खेती हरी भरी हो जाए और हमारी प्यास बुझ जाए परवरदिगार आलम। या अल्लाह तो हमारी दुआओं कबूल फरमा, मुस्तजाब फरमा, तो अपना मोहताज करम रख, किसी का मोहताज ना बना। परवरदिगार हम पर रहम फरमा, करम फरमा, मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते, शाहिदिला हजरत गौसुल वरा के वास्ते। या इलाहुल आलमीन हमारी दुआओं को कबूल मुस्तजाब फरमा। या अल्लाह या रहमान या रहीम दिल मारा कुने दिन सिरातल मुस्तकीम बाकिया कहना बुदुआया कहना सईन। या इलाहुल आलमीन हमें दुआओं को तो कबूल फरमा ले, इस सातों को तू कबूल फरमा ले। तेरी रहमत जोश मार रही है परवरदिगार, हमारे क़ुलूब रोशन हो रहे हैं परवरदिगार, हमारे सीनों की तमाम कसाफत को दूर फरमा दे। हम घर पहुंचने तक परवरदिगार आलम हमारे तमाम मसाइल हल हो जाए, जो आपस की इत्तेफाक और मोहब्बत में तब्दील हो जाए, इत्तेहाद में तब्दील हो जाए। ए परवरदिगार हमारे मुल्क को भी नजर लग गई है, इस नजर को दूर फरमा दे। या रब्बुल आलमीन इस मुल्क में इत्तेहाद इत्तेफाक मोहब्बत से रहने की हमको तौफीक रफीक अता फरमा, आपस में इत्तेहाद फरमा, मोहब्बत फरमा, एक जहती फरमा, एक सानियत अता फरमाए, इंसानियत अता फरमा। और खास तौर पर परवरदिगार जो नुमाइंदे हैं हुकूमत के और हमारे कायदीन परवरदिगार आलम, उनको सेहत और सलामती के साथ रख और ऐसे तरोताज़ा रख कि वो हमारी खिदमत कर सके, हमारी कौम को अल्हम्दुलिल्लाह उनकी माशियत को मजबूत कर सके। अल्लाह उनको ऐसी तौफीक रफीक अता फरमा कि हमारा हैदराबाद ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान आलम इस्लाम का गुलशन बन जाए, तमाम मज़ाहिब का एक गुलशन बन जाए। जैसा कि एक गुलशन को एक माली हर फूल को, चाहे केवड़ा का हो कि गुलाब का हो, उसी तरह पानी देता है उसको फूलने और फलने की, तरक्की करने का उसको मौका देता है, उसी तरह हमारे बागबान के लिए ऐसा माली अता फरमा दे जो तमाम मज़ाहिब को एक नजर देखे और हिंदुस्तान में न कोई गड़बड़ हो, न फिसाद हो। और आपने देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जो हम पर नजर थी, हमको दहशतगर्द कहते थे, अरे दीवानों मेरे आका का दीन तो नाम से जाना जाता है, इस्लाम में सलामती, ईमान में अमन। जो सलामती और अमन का गहवारा हो वो दहशतगर्द कैसे हो सकता है? दहशतगर्दों के चेहरे बाहर आ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बड़े शैतान का तो हशर तुमने देख लिया, वो जूते खा रहा है और क़यामत तक वो उसकी नस्ल जूते खाते रहेगी। आमीन बोलो आमीन। इंशाअल्लाह ताला जो गरीब नवाज की दहलीज को दहलाने की कोशिश करे थे, हमारा ईमान है, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया ये मेरी ऊँटनी है, इस पर मत काटो, हर ऊँटनी को खाओ, हलाल है तुम्हारे लिए, लेकिन ये मेरी ऊँटनी है। जब अल्लाह ने मेरी का लफ्ज़ लाया है तो मालूम ये हुआ अल्लाह के वली अल्लाह के हैं, इनको छेड़ना अल्लाह को गज़ब में लाना है। अल्लाह उनको कभी नहीं छोड़ेगा। इन्होंने जो हरकत की है घनौनी साजिशों के साथ, आज उन्हीं के लोगों ने उनके चेहरों को बेनिकाब कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। दुनिया पे आश्कार हो गया कि दहशतगर्द हम है या दहशतगर्द वो है। अल्लाह इन दहशतगर्दों से हिंदुस्तान को पाक और साफ कर दे। परवरदिगार जो भी इन दहशतगर्दों के चेहरों से निकाब को हटाया है उनको तरक्की और कामयाबी अता फरमा, उनकी कुर्सी को और मजबूत कर दे परवरदिगार, और दहशतगर्द चेहरों को बेनिकाब करके रुस्वा करके इस सरजमीन से खत्म कर दे, ताकि हमारी सरजमीन भी पाक हो जाए, हम सब एक हो जाए, नेक हो जाए परवरदिगार आलम। अल्हम्दुलिल्लाह तुमने गरीब नवाज को, अल्लाह के वली को तुमने छेड़ा है, अल्लाह तुमको कभी नहीं छोड़ेगा। हमारा बार खाली जा सकता है लेकिन उसका बार खाली नहीं जाएगा इंशाअल्लाह। तुम हमारे नहीं अल्लाह के गैर गज़ब में आ चुके हो, तुम्हारा मुक़द्दर में मरना और तुम्हारे मुक़द्दर में जलील होना ही है इंशाअल्लाह ताला। दुनिया देख रही है कि तुम जलील ख़ार हो रहे हो, तुम्हारे चेहरों से निकाबें हटते जा रहे हैं। दुनिया पर यह आश्कार हो गया कि अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान कौम खुदा की कसम गद्दार नहीं हो सकती है। हवलदार अब्दुल हमीद पाकिस्तानी सरहदों में जान दे सकता है लेकिन मुसलमान गद्दार नहीं हो सकता। मुसलमान तो हमेशा वफादार रहा है। रसूल पाक का गुलाम किसी का दागदार नहीं बन सकता है बल्कि बेदाग और वफादार हो सकता है। तो अल्लाह ताला हमको वफादारी के साथ, इज्जत और ईमान के साथ रहे परवरदिगार। हमारी दुआओं को कबूल मुस्तजाब फरमाए। ये सारे कचरे को, सारी सैगुनियत को, सारी नजदियत को अल्लाह ताला धो दे और अल्लाह के रसूल और हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क जीने वालों को परवान चढ़ाए, उनकी नस्ल को परवरदिगार ता क़यामत जारी और सारी फरमाए। या इलाहुल आलमीन खुसूस का मेरी दुआ है कि मरकज़ी रहमत आलम कमेटी के सदर, मुतमद, नायबीन और जितने अराकीन हैं जो मुझे नाम याद नहीं है परवरदिगार, सबको परवरदिगार
دین و دنیا کی دولتوں سے مالا مال فرما. جو اکابر علماء ہے اور عادل محنت کرتے ہیں، ارشد قادری، ہمارے مفتی نعیم صاحب، ڈاکٹر نعیم صاحب، اور ہمارے کیا بولتے ہیں اطہر میاں، کتنے لوگ ہیں مجھے اس وقت نام یاد آ نہیں رہے ہیں. میرے مریدین بھی ہیں، معتقدین بھی ہیں، چاہنے والے ہیں، میں کتنوں کے نام لوں، لیکن سب میری نظروں میں ہے، میرے آنکھوں میں ہے، میرے دلوں میں ہے کہ پروردگار غدا میں در میں سخن عزت و ایمان کی دولت سے مالا مال فرمائے. اتنا نوازے پروردگار کہ یہاں بھی خوش رہیں اور وہاں بھی خوش رہیں، یہاں بھی رسول پاک کی غلامی نصیب و وہاں دیدار رسول سے مشرف ہوتے رہیں انشاءاللہ تعالی. اللہ آپ تمام کو برکتوں سے، رحمتوں سے، عظمتوں سے اس رات کا صدقہ عطا فرما دے. اللہ آپ تمام کی، آپ کے بزرگوں کی، ہمارے سب کی بخش و مغفرت فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے رزق میں خوشحالی اور برکتوں سے مالا مال فرما دے، ہماری حیات کو بلند کر دے پروردگار، عمر دراز کر دے، لیکن عمر ہو تو تیرے دین محمد صلی اللہ کے کام کے لیے ہو. یا اللہ یہ جو ویب سائٹ مرکزی رحمت علیہ کمیٹی کا افتتاح ہوا ہے اس فقیر کے ہاتھوں سے، اس کو پروان چڑھا، گھرے گھر ساری دنیا میں لوگ دیکھیں. اکابر علماء جو 100 عالمی شہرت کے آتا، تمام بیرونی ممالک سے جو آئے ہیں ان کے کیسٹس میں موجود ہیں، ان کی تقاریر موجود ہیں، اس سے تمام دنیا فیض یاب ہو جائے، رسول پاک کے عشق میں ڈوب جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ارشا اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. نہیں پاؤ گے تم ان کو، نہ کسی ولی کی سرپرستی میں، نہ کسی مرشد کی. کس کو؟ گمراہ کو. یہ گمراہ ہے، اللہ ان گمراہوں سے ہمیں محفوظ رکھے، اپنے دامن رحمت میں ہمیشہ ہم کو پروان چڑھاتا رہے. آمین ثم آمین بجائے کا سید المرسلین. اللہم علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم واغفر توفیقا خیرا وعملا صالحا ونیتا خالصا ولسانا ذاکرا وقلبا منورا وارزقنا رزقا حلالا طیبا واولادا صالحا بجائے کا المجتبی محمد المصطفى علیہ الصلوۃ والسلام. قال اللہ تعالی حبیبی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد كما تحب ترضى ان تصلوا عليه. انشاءاللہ تعالی برادران اسلام، لیلۃ القدر کی رات بھی اسی طرح پرجوش منائی جائے گی. تمہاری رات خدا کی ختم رحمتوں عظمتوں کی رات ہے. تمہارا یہاں آنا بھی برکت ہے، تمہارا یہاں دعا میں شریک ہونا بھی برکت ہے، اللہ رسول کا ذکر سننا بھی برکت ہے، جا کے 2-4 دفعہ نفلیں پڑھنا بھی انشاءاللہ تمہاری برکت و رحمت کا سامان ہے. اللہ نے تمہاری دعاؤں کو سن بھی لیا اور اللہ نے رسول پاک کے صدقے میں قبول بھی فرما لیا. کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اے پروردگار ہم شکر ادا کرتے ہیں تیرا کہ آج تو نے ہم کو صحت یاب رکھا، ہم کو تیرا مہینہ بھی دیکھنے کی توفیق عطا فرمایا. اس مبارک مہینہ کہا ہے انا انزلنا مبارکہ، پروردگار انا انزلنا فی لیلۃ المبارکہ کی اس رات کو، اس عظمتوں کو تو نے مبارک کہا ہے، تیرے محبوب کے مہینے کو مبارک کہا ہے. تو نے یہ مبارک مہینہ بھی دکھایا ہے، اس کی رحمتوں سے مالا مال بھی فرمایا ہے. اس فقیر کی دعا ہے پروردگار کہ آنے والا ہم غلاموں کا مہینہ ہے، اس کی برکتوں سے اور رحمتوں سے عظمتوں سے ہم سب کو مالا مال بھی فرما دے. تیرے حبیب و محبوبین کی زیارت سے ہم کو شرف حاصل فرما دے، ہمارے سینوں کو پر نور فرما دے، آنکھوں میں تجلیات ربانی کا ظہور فرما دے. اے پروردگار تو ہم پر رحم فرما، کرم فرما. پروردگار ہماری دعاؤں کو قبول مستجاب فرما. بطو پہلے محمد وعلی محمد نبیین صدیقین شہداء والصالحین، خصوصا منهم سیدنا سید الکل وشیخنا وشیخ الکل وملاذنا وملاذ الکل ابی محمد سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی منبع الخبارق العادات المراتب للیہ صلاۃ و سلام دائمین متلازمین الی یوم الدین. اللهم اعز الاسلام والمسلمین وافتح لنا فانک خیر الفاتحین وانصرنا فانک خیر الناصرین. اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن تولد عنك ربياني صغيرا واغفر الله جميع المؤمنات والمسلمين والمسلمات الحمد انك قریب مجیب الدعوات. حضور کا دعا ہے اکابرین مفسرین محدثین محققین ہمارے جامعات کے علماء کرام کو اللہ تعالیٰ عمر دراز فرمائے، صحت کاملہ عطا فرمائے. خصوص کر ہمارے صدر آج جلسے کی صدارت کرنے آ رہے تھے عبداللہ قریشی اظہری صاحب، ناسازی مزاج کی وجہ سے آ نہیں سکے. اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے، سوا 100 برس کی عمر کرے. پروردگار عالم میں بڑے بحث پیر بغدادی سید محمد حسین قاضی نقیب روض رحمانیہ کو بھی اللہ تعالیٰ آپ پر ہم پر سب پر سائے فکر فرمائے، ان کو سلامت رکھے، صحت و عافیت سے رکھے. پروردگار ان کے ہر لمحات ہمارے لیے باعث رحمت و باعث برکت رہیں. آمین ثم آمین بجائے کا سید المرسلین. اللہ تعالیٰ بشان حبیبی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد کما
كما تحب وترضى أن تصلوا عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حق لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا عظیم احسان کریم ہے کہ آج مبارک رات میں اس مبارک شب میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صفحہ سے بیٹھ کے اہل بیت اطہار کے چاہنے والوں کے سامنے آج ایسا ابھی فائٹ قیمتی ہو رہی ہے کہ جس میں 100 سے زائد علماء کرام کی کیسٹ کی موت ہے. قرآن مجید کی تمام آیتوں کا مجموعہ الحمدللہ تفسیر کے ساتھ ہے اور رحمت عالم کمیٹی جو 16 سال سے رسول پاک کی محبت بصیروں کو اجاگر کرنے کے پیغام کو جو عام کر رہی ہے الحمدللہ تمام اہل سنت الجماعت اس کی سائٹ میں دیکھیں گے یہ پھر سائٹ ہمارے لیے ایسا بابرکت اور مقصود ہوگا اور ان حضرات کے لیے بھی جو شرک و بدعت کی لعنتوں میں مبتلا ہے جو نجدیت کی کیچڑ میں دردر میں پھنسے ہوئے انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی بڑی مبارک چیز ہوگی کہ یہ دیکھ کر انشاءاللہ تعالیٰ کہ وہ عشق رسول میں ڈوب جائے یہ ہمارا ایمان ہے. کہ آپ حضرات کے تعاون سے محبت سے جو آپ کے دلوں میں اللہ اس کے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت اطہار کی محبت ہے اس کا یہ ثبوت ہے کہ آج الحمدللہ مرکزی رحمت عالم کمیٹی کہ اللہ نے آج وقت لایا ہے کہ آج ایک بھی سائٹ الحمدللہ بڑی کوششوں سے ہمارے صدر محترم جناب شاہد اقبال صاحب کی کوششوں سے اور تمام جماعت کے ممبران اور ہمارے صدر استقبالیہ شوکت علی صوفی صاحب بہت ہی ماشاءاللہ سے تعاون کیے ہیں اور افتخار شریف صاحب مہمان خصوصی جو شکاگو سے تشریف لائے جو شب معراج میں بھی موجود تھے الحمدللہ شب برات میں بھی اور اللہ نے چاہا تو شب صدر میں بھی رہیں گے. اس کو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ثابت علماؤں کا ایک لا بصلاحی عشق رسول کا یہ پیغام اس میں ہے جو انشاءاللہ تعالیٰ ہم نہیں رہیں گے لیکن اللہ نے چاہا کہ یہ پیغام آپ کے دلوں کو محبت سے سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت سے روشنی دیتا رہے گا اور سینے کو آپ کے منور کرتا رہے گا آپ کی نسل و قیامت میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ پیغام دیتا رہے گا اور آئندہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ جتنے اکابر علماء آئیں گے ان کا پیغام اور یہ تقاریر اس میں انشاءاللہ تعالیٰ رہیں گے. آپ خود دیکھتے رہیں گے اور مسلموں کو ایمان سے منور کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا ویب سائٹ کا ایڈریس ہے www.rahmatalam.com. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه سميع بصير. الله تعالى بشأن وصلنا بسم الله الرحمن الرحيم.
इंशाअल्लाह सोशल में पैगाम पहुँचेगा, इश्क़ रसूल का पैगाम पहुँचेगा। हम जिस मकसद से आज इंडिया मरकज़ी रहमत आलम कमेटी की बुनियाद रखते थे, अल्हम्दुलिल्लाह